الحمد لله الذي على منزلة المؤمنين بكريم خطاب ورفع درجة العالمين بمعالي الكتاب خص المستنبطين منهم بمزيد الإصابة وصواب والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه المتأدبين بآدابه والسلام على أبي حنيفة وأحبابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس ذكرك الأنثى وإني سميتها مريم صدق الله العظيم لي خمسة الأطف بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي عثمان ذي الكرم فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم مخبرا وحاكما إن الله وملائكته يصلون على يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک پڑھیں آبا بلند آواز پڑھے مل کے ذرا درود پاک آج تین رمضان المبارک ہے اور حضور کے جگر گوشہ ملکہ ملک سخاوت مطلع چرخ کرامت ملکہ فردوس بری سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ ساجدہ شاکرہ راکعہ زاکعہ مزکیہ عفیفہ منیفہ عتیقہ صدیقہ حضرت سیدۃ النساء العالمین حضرت فاطمہ الزہرا سیدہ کائنات سیدہ بتول سلام اللہ علیہ
आपका यौम विसाल है, इसी मुनासबत से हाजी साहब की वालिदा का खत्म 25 मई को होता है, मगर उन्होंने 3 रमजान रखा, उन्हें मैंने तरगीब दी, उन्होंने एक बयान भी सुना, तो आज इस मुनासबत से हम इकट्ठे हैं नबी करीम की बेटी के हुजूर नजरे अकीदत पेश करते हैं। बुलंद आवाज से मनकबत के चंद अशआर हैं, बड़े अहम, आप सादे बंदे हैं मगर सादे बंदे बात ज्यादा समझते हैं, मोहब्बत से ऊंची दुरूद और सलाम पढ़े फिर मैं मनकबत पेश करूंगा। सलात व सलाम। आपने ये खुसूसियत से सुननी है, आपने भी ये बड़ी अहम मनकबत है। अर्शे परी को पाए ईवान फातिमा, उच्ची आखना तो सुभान अल्लाह। नौजवान भी पढ़े लिखे बैठे हैं, आपने गौर से सुने हैं ये लफ्ज़। अर्शे परी है को पाए ईवान फातिमा, लोहो कलम निशान ज़बिस्तान फातिमा, अर्शे परी है कुबाए ईवान फातिमा, लोहो कलम निशान ज़बिस्तान फातिमा, और दस्ते खुदा के साथ है पैमान फातिमा, दस्ते खुदा के साथ है पैमान फातिमा, कौनों मकां है ताबाए फरमान फातिमा, कौनों मकाम है ताबाए फरमान फातिमा, और हजरत जहरा पाक की बहनों का नाम आने लगा है, गौर से सुनिए। ज़ैनब अगर मुजस्मा है शान फातिमा, अगर है मुजस्मा शान फातिमा, कुलसुम है नमूना ईमान फातिमा, कुलसुम है नमूना ईमान फातिमा, और अब्बास है शमी में गुलिस्तान फातिमा, अब्बास है शमी में गुलिस्तान फातिमा, अब्बास है शमी में गुलिस्तान फातिमा, ज़ैनब के लाल सुंबल रेहान फातिमा, ज़ैनब के लाल सुंबल रेहान फातिमा, और तारीख कह रही है ये फिजा को देख कर, तारीख कह रही है ये फिजा को देख कर, तारीख कह रही है ये फिजा कुरान है फरमाने कनीज़ान फातिमा,
يطعمون الطعام له به مسكينا ويتيما وأسيرا. قرآن ہے فرمان کنیزان فاطمہ. اور بڑا سننے والا جملہ ہے, نوجوان خصوصی توجہ کیجئے گا. جب تک حسینیت سے منور ہے یہ جہاں. حسینی آواز بلند کر کے کہیں سبحان اللہ. جب تک حسینیت سے منور یہ جہاں, دین الہی یہ ہے احسان فاطمہ. دین الہی یہ ہے احسان فاطمہ. اور اس خاک پر جپی جھکی کائنات کی, اس خاک پر جپی جھکی کائنات کی, جس میں لؤلؤ مر جان فاطمہ, پنہا ہے جس میں لؤلؤ مر جان فاطمہ. اور غیروں کے آستانے پہ جھکتے نہیں کبھی, غیروں کے آستانے پہ جھکتے کتنے غیور ہیں یہ فقیران فاطمہ, کتنے غیور ہیں یہ فقیران فاطمہ. اور زبستان فاطمہ, پیمان فاطمہ, شان فاطمہ, ایمان فاطمہ, ردیف اور قافیے کے حسین سنگم میں آخری شعر. یہ ساری منقبت میری نہیں, یہ جملہ آخری میں پڑھ رہا ہوں, یہ میرا اپنا جملہ سننے والا ہے. زمین سے لے کے آسمان تک جتنا بھی نور ہے, زمین سے لے کے آسمان تک جتنا نور ہے, زمین سے لے کے آسمان تک جتنا بھی نور ہے, یہ نور تیرے بابا کا صدقہ ہے فاطمہ, یہ نور تیرے بابا کا صدقہ ہے فاطمہ, یہ نور تیرے بابا کا صدقہ ہے فاطمہ. عرش بری ہے کعبہ ایوان فاطمہ. رب ذل جلال دی حمد اور ثنا تو بعد لا تعداد اور بے حساب درود و سلام بحضور سید عالم نور مجسم سر من اسرار اللہ, کنز من کنز اللہ, نور من نور اللہ, جناب حضرت محمد مصطفیٰ آقا کریم آقا لجپال علیہ السلام, آپ کی مبارک اور مقدس عالی بارگاہ حضور درود و سلام و ہدیہ منقبت بحضور ملکہ ملک سخاوت چرخ افق کرامت شہزادی کونین
مادر حسنین بانو مرتضی سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ ساجدہ شاکرہ راکعہ عفیفہ منیفہ عتیقہ صدیقہ جناب حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا آپ کی مقدس بارگاہ دے حضور ہدیے منقبت عقیدتن عرض کرنے تو بعد ارباب فکر و دانش حامل عقیدہ عشق و محبت حاملین عقائد قرآن و سنت ادب خردگان نگاہ محبت انتہائی قابل قدر جملہ حاضرین و سامعین گرامی قدر احباب نوجوان بھائیو عزیز بزرگو انتہائی بالخصوص ثنا خان رسول قبلہ رضا صاحب اور نقیب محفل عاشق رسول نوجوان حضور دے غلام اللہ کریم انہ سارے نوجواناں نو نبی کریم دی محبت اچ عشق اچ اطاعت اچ دن ب دن اور برکتاں عروج اور ترقی عطا فرمائے اج دا ایک خوبصورت پروگرام عاشق رسول سفیر درد انسانیت بڑے خوبصورت بھائی بڑے عاشق رسول میں اپنی زندگی اچ بڑے لوگ دیکھے مگر انسانیت دا درد رکھن والے انسانیت نال بڑے وفادار غریب بیوہ یتیم اور اپنے علاقے واسطے ایمبولنسز تک دی سروسز فری ظفروال تک کوئی جائے تے تیل بھی پوانے دی لوڑ نہیں اس تو اگے جائے تے تیلو اپنا ڈلوا لے گڈی فری حاضر ہے ایتھو تکن رفع عامہ چ حصہ لینے والے سارے برادران شالا برادران خصوصاً حاجی نذیر حسین شالا اور انہوں نے جملہ برادران حال مقیم سعودی عربیہ اللہ تعالیٰ انہوں نے کاوش اے محنت اے محبت اے انسانیت دا در خدمت خلق دے حسین جذبات رب تعالیٰ اپنی پاک بارگاہ وچ قبول و منظور فرمائے اور انہوں نے پیاریاں واسطے خصوصاً انہوں نے امی جان واسطے اللہ کریم ذریعہ نجات بنائے فرش جنت بنائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی امت دے کم ماندن اللہ تعالیٰ انہاں دی جمی مشکلان آسان فرمائے رزق وچ برکت عطا فرمائے عزیزان محتشم حضرت سیدہ زہرا پاک دا ذکر میں نسبت تو کرنا چاہنا عورت دے مین تین رشتے ہوندے اے بیٹی کی دی ہے اے بیوی کی دی ہے اے ماں کی دی ہے تھوڑا اچھی آنکھو سبحان اللہ غور نہ سننا اللہ دے نبی حضرت زکریہ علیہ السلام نے جدو منگی نہ دعا قرآن پاک تے آپ نے منگی دعا اللہ تعالیٰ نے آپ نو حضرت یحییٰ علیہ السلام کی صورت چک بیٹا عطا فرمایا حضرت یحییٰ دی والدہ دا نام ہے حضرت عیشہ بنت یعقوب ادھر اے نے اور ادھر حضرت عمران دی دوسری بیٹی جنہ دا نام حضرت حنہ بنت یعقوب آپ ہیں حضرت عیشہ وال جدو امید لگی تے رب تعالیٰ نے بیٹا دیتا حضرت یحییٰ دی صورت حضرت حنہ بھی امید نلنے تے آپ دے شوہر حضرت عمران بن یاشہم آپ دا وصال ہو گیا تے حضرت حنہ آپ امید نلنے تے رب کو لو دعا مگ دیا یا اللہ جو میری پین حضرت عیشہ اونا دی چولیے حضرت یحییٰ علیہ السلام دی طرح بیٹا عطا فرمائے ایوے میں بھی امید نہ لا میری چولیے جوی
بیٹا عطا فرما میں منت مننی ہاں میں تیرے گھر دا نوکر بناؤں توڑی تو جو ہے میری طرف میں قرآن پاک دا شان نزول عرض کر رہے ہیں تاکہ تو لفظ سمجھا جا وقت گزرتا گیا ٹائم گزرتا گیا حضرت حنہ دے ہاں بیٹا پیدا نہیں ہویا بیٹی پیدا ہوئی تے جدو بیٹی پیدا ہوئی تے حضرت حنہ دا دل ٹوٹ گیا اکھا چو آنسو آئے مالک ہاں بھی بیوا تیرے خزانے اچ کیڑی کمی سی جویں میری بہن دی جھولی بھری آ ایویں میری بھی جھولی بیٹے نال بھر دیندی نالے میری منت پوری ہو جاندی نالے سہارا مل جاندا اللہ نے قرآن نازل فرمایا فرما لئی سَفَكَرُكَ الْأُنْسَى آج میں اپنی اممہ دی صحت آستے آج نظیر صاحب اپنی اممہ دی جنت آستے تے تسی سارے بھی روزے دے نال کسے نہ کسے پیارے دی بخشش آستے یا اپنی آخرت آستے تے آئے ہونا تے جس پاک حسین دے نارے لاندے ہونا نیزے دی نوک تے قرآن پڑے ہے تسی کلینہ تے بہ کے سبحان اللہ نہیں پڑھ اس طرح نہیں سارے بچے جوان بزرگ پوری عقیدت نال اللہ دی تسبیح بیان کرو محبت نال آکھو سبحان ان ذرا توجہ نال سننا ترجمہ قرآن دلئی سَفَكَرُكَ الْأُنْسَى اللہ نے قرآن پاک وچ حضور دی امت نو دسیا ہے جناب حنہ جدو رون لگ پئی ہو آپ دی گود اندر بیٹی پیدا ہوئی رب ذوالجلال نے اعلان فرمایا فرما حنہ بی بی رونا اے رون دا ٹائم نہیں اساں جڑی تینوں بیٹی دتی ہے ہزاراں مرداں نالوں آلہ لکھاں مرداں نالوں آلہ کروڑاں مرداں نالوں آلہ ارباں مرداں نالوں آلہ کرباں مرداں نالوں آلہ اے اللہ تیرا قرآن کہہ رہا ہے الرجال قوامون علی النساء مرد عورتاں تے سردار ہیں مگر ایک ایسی بیوی ہے اے میرے پروردگار ایک ایسی بیوی ہے جڑی ہزاراں مرداں نالوں ہی آلہ ہزاراں مرداں نالوں ہی آلہ بڑے بڑے ولیاں نالوں ہی آلہ بڑے بڑے غوثاں نالوں ہی آلہ بڑے بڑے کتباں نالوں ہی آلہ بڑے بڑے ابدال نالوں ہی آلہ میرے پروردگار نے قرآن اندر نص قدین البیان فرمایا ہے دلالت النص اللہ دا قرآن ذکر کر رہے ہو فرما اس بی بی جیسے ہزاراں نہیں لکھاں مرد ہو ہی نہیں سکدے اے پروردگار اے صنف نازک ہے اے اللہ اے دے بھی دو ہی ہاتھ نے اے دیاں بھی دو ہی اکھاں ہیں پر مالک اے بی بی ہزاراں مرداں نالوں آلہ لکھاں مرداں نالوں آلہ او کیویں آلہ ہو گئی فرما لوگو سنو اللی سمیتھا مریم فرما او لوگو کسے بیٹی دا نام ماں رکھ دیئے کسے بیٹی دا نام پھپھی رکھ دیئے کسے بیٹی دا نام تائی رکھ دیئے کسے بیٹی دا نام چاچی رکھ دیئے کسے بیٹی دا نام داد کے رکھ دے ہیں نان کے رکھ دے ہیں فرما اے بی بی اتنی پاک ہے اتنی عرفہ ہے اتنی آلہ ہے اتنی منصہ ہے میں رحمان ہو کے میں رحیم ہو کے میں کریم ہو کے میں جبار ہو کے میں قادر مطلق ہو کے میں رب العالمین ہو کے اعلان کر لیا انی سمیتھا مریم اے دا نام
ਮਰੀਓ ਐਦਾ ਨਾ ਮਰੀਓ ਐਦਾ ਨਾ ਮਰੀਓ ਐਦਾ ਨਾ ਮਰੀਓ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੇ ਖੁਦ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹਦਾ ਨਾ ਤੂੰ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਬੇਟੀ ਆਲਾ ਹੈ ਫਰਮਾਓ ਲੋਗ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਤੂੰ ਤੇ ਸਿਰਫ ਮਰੀਮ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਤੂੰ ਤੇ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਹੰਨਾ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹੈ ਤੂੰ ਤੇ ਵੇਖਣਾ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਹੈ ਮਗਰ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਰੱਬ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਬੀਬੀ ਅਰਫਾਏ ਆਲਾਏ ਜਹਾਨ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨਾਲੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਤੇ ਆਲਾ ਹੈ ਯਾ ਅੱਲਾ ਨਮਾਜ਼ ਜੇ ਨਾ ਪੜ੍ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਆਲਾ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਆਲਾ ਤਹੱਜਦ ਪੜ੍ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਆਲਾ ਰਿਆਸਤ ਤੇ ਇਬਾਦਤ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਮਰੀਮ ਫਿਰ ਵੀ ਆਲਾ ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਅੰਦਰ ਅਜੇ ਇੱਕ ਸਜਦਾ ਵੀ ਇਸ ਮਰੀਮ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਵੀ ਆਲਾ ਫਰਮਾ ਲੋਗੋ ਤੁਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਜਦੇ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨਿਸਬਤ ਵੇਖਦਾ ਵਾ ਇੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਜਾ ਕੇ ਸੁਣ ਇੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਇਹ ਮਰੀਮ ਮਾਂ ਬਣੇਗੀ ਜਰਾ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਇਹ ਮਾਂ ਬਣੇਗੀ ਉਸ ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਂ ਈਸਾ ਈਸਾ ਜੇ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਅਜੇ ਤੇ ਈਸਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਹੈ ਅਜੇ ਤੇ ਈਸਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਹੈ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਸਿਰਫ ਨਿਸਬਤ ਨਬੂਵਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਦੱਸਣਾ ਇਹ ਜਾਣੋ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਨਿਸਬਤ ਹੋਏ ਈਸਾ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਇਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ ਵਾ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਵਾ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਵਾ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੀ ਨਿਸਬਤ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾ ਤੂੰ ਬੇਟੀਏ ਤੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਤੂੰ ਬੀਵੀ ਏ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਮਾਂ ਏ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਸ਼ਾਇਰ ਮਸ਼ਰਕ ਆਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਸੁਨੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੀ ਜਾਨ ਫਖਰੇ ਆਲਮੇ ਇਸਲਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਡਾਕਟਰ ਮੁਹੰਮਦ ਇਕਬਾਲ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਸੀੜੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਦਾਤਾ ਨਗਰ ਅੰਦਰ ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਕਲਮ ਉੱਠੀ ਤੇ ਬੋਲ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਹੈ ਜੁਮਲੇ ਫਾਰਸੀ ਦੇ ਮਗਰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ ਮੈਂ ਤਰਜਮਾ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮਰੀਮ ਅਜ਼ੀ ਇੱਕ ਨਿਸਬਤ ਈਸਾ ਅਜ਼ੀ ਸੇ ਨਿਸਬਤੀ ਅਜ ਸੇ ਨਿਸਬਤੀ ਅਜ ਸੇ ਨਿਸਬਤੀ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ਹਰਾ ਅਲੀ ਮਰੀਮ ਇੱਕ ਨਿਸਬਤ ਤੋਂ ਆਲਾ ਹੈ ਈਸਾ ਦੀ ਮਾਂ ਹੈ ਫਾਤਿਮਾ ਤਿੰਨ ਨਿਸਬਤਾਂ ਤੋਂ ਆਲਾ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਨਿਸਬਤ ਕੀ ਹੈ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਇਕਬਾਲ ਬੋਲ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਚਾਰ ਚੰਨ ਉਹਨੂੰ ਉਦੋਂ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾ
کوئی بندہ محروم نہ رہے غلام ہے جڑا نبی دی تھی جڑا نوکر ہے او بندہ اچھی بول کے آکھے سبحان اللہ اقبال بول کے آندے زیادہ سمجھ نہیں آتی نور دی تے آندی ہے نا اقبال آندا نور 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 چشمے رحمت للعالمین آئمہ میں اولین آخری فاطمہ بیوی کی دیئے جملے سننا ترجمہ میں ہی کرا گا بانوے بانوے آ تاجدارے حل عطا مرتضی مشکل کشا شیر خدا فاطمہ ماں کی دیئے علامہ دا جملہ سننا لے اقبال بول کے آندا ہے مادر آ درے آ مرکز پرکار عشق مادر آ قافلہ سالار عشق فاطمہ بیٹی ہے نبیاں دے سردار دی بیوی ہے ولیاں دے سردار دی کائنات شہیدوں دے سردار ان انس رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما سمیت ابنتی فاطمہ لأن اللہ فطمہ ومحبیہا عن الناس اللہ دے نبی نے مسند الفردوس اللہ امام دہلوی نقل کیتا ہے تبرانی اللہ حافظ سلیمان بن احمد تبرانی نے نقل کیتا ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ راوی حضور علیہ السلام صحابہ نو بلایا گول بٹھایا لبانو ہلایا پھر میرے حضور فرمان اے لوگو میری بیٹی دانا فاطمہ اے فاطمہ نا محمد نے آپ نہیں رکھیا رب نے آپ رکھیا میری بیٹی دا نام فاطمہ اس واسطے ہے فاطمہ دا معنی دور کرن والی منقطع کرن والی انقطاع کرن والی فرما فاطمہ نام اس واسطے رکھیا ہے فاطمہ دی اولاد تے فاطمہ نال پیار کرن والے رب نے جہنم تو دور کر دیتے ہیں
دوسری حدیث ان اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالی قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما ولدت فاطمۃ الحسن ولم يرد قال اما علمت انها فاطمہ طاہرۃ و مطہرۃ نبی دی بیٹی دی شان کی ہے اے کتنا پاکاں دے گھرانے دی چشم چراغ ہے اے حضور دے جگر دا ٹکڑا ہے غور نال سنیا جے جتھے نبی بول کرن خوشبو آوے جتھے نبی لعابے دہن سٹھن کھارے خوب میٹھے ہو جان تے جس بیٹی نو نبی جگر دا ٹکڑا آکھے او دی شان سننا لیے مولا حسن پیدا ہوئے تجو مولا حسن پیدا ہوئے حضرت ابوبکر صدیق دی بیوی جناب اسماء بنت امیس آپ نے فرمایا دوڑ کے جا امام الانبیاء مبارک دے سونے رب نے تینو سونا پتر حسن عطا فرمایا حضرت ام ایمن دوڑ کے آئی ہیں یا رسول اللہ مبارک ہوئے نانیا نو بڑی خوشی ہوندی ہے نانیا نو بڑے چاہ ہوندے نے جدوں دھیاں ول گود ہری ہو جائے جدوں بیٹے ہو جان پھر نانکیا نو بڑے چاہ ہوندے نے حضرت امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آپ دی بارگاہ ام ایمن نے عرض کیتی نال ہی عرض کر دیاں ہن سیانے بندے میری گل غور کرنا سارے لفظ میں واضح الفاظ تلاوت نہیں کر سکدا حضرت اسماء بنت امیس نے بھیجے ہے جناب ام ایمن آئیں آ کے عرض کر دیا ہل اللہ دے نبی جدوں عورت ول بچہ پیدا ہوئے چالیس دن چالیس دن چالیس دن عورت نہ قرآن پڑھ سکدی ہے نہ نماز پڑھ سکدی ہے یا رسول اللہ تہاڈی بیٹی ال بیٹا پیدا ہویا ہے مسجد وچ بلال نے اذان دتی ہے تیری زہرا نے نماز لیت لئی ہے اچا بولو انج نہیں غلام من کیا آخو سبحان اللہ اوے نبی دے پتراں دا تے نبی دی دھی دا نعرہ تے قبرستان چلائیے تے مردے بھی سبحان اللہ کہہ دے دے نے تسی زندہ ہو کے نہیں کہہ سکتے سبحان اللہ تو جنل سننا حضرت امام الانبیاء حضور حکم بدل گیا فرما نہیں حضور کو طویل ہو گئی ہے فرمایا نہیں جدو بچہ پیدا ہوئے نفاس دا خون چالیس دن والی عورت نہ نماز پڑھ سکتی ہے نہ سجدہ کر سکتی ہے نہ متواتر آیات تلاوت کر سکتی ہے اے اللہ دے نبی تہاڈی بیٹی نے نماز لیت لی فرما اما علمتی ان فاطمہ طاہرۃ و مطہرہ فرمایا ام ایمن سن میری بیٹی فاطمہ ہے طاہرہ ہے مطہرہ ہے میری بیٹی بتول ہے زہرا ہے زہرا ہے زہرا ہے زہرا کہہ دے جنت دی کلی نو جتھے جنت ہے اوتھے پلیتی نہیں جتھے پلیتی ہے اوتھے جنت نہیں میں بھی پاک علی بھی پاک میری زہرا بھی پاک میری بیٹی دی اولاد بھی پاک نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رسالت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت تاری فیصل ندیم کیلانی صاحب تائیں عظمت آل نبی ویلا ہوں نیڑے آ گیا تے تو کچھ نہیں ہویا تے میں کس گیا
जिन्हें रोजा रखिया हो जिन्हें कुछ शायद रखी हो पता भी नहीं होंगे। एक बंदा मैं रोजे तो पहला आंदा हजरत जी कुछ भी नहीं होना, मैं क्या तू रखना जो कोई नहीं आ तेन फिर होना की मेनू पूछना की बंदा ते जे गुलाम बन के सारे जुमला पढ़ो ते आखरी लफ्ज पढ़ा मिलके पढ़ो के सारे जवान शहजादे हाजी नजीर साहब नु पता लगे वाकई पीछे मेरे पिंड वाले हुसैन दे नाने दे नौकर बैठे हुए मिलके जरा कह लो अजमत आले नबी भूल ना जाना लोगो अजमत आले नबी उच्ची बोलो जरा मोहब्बत नाल सारे नहीं अजे बोले सारे मेरे नाल आखो अजमत आले नबी भूल ना जाना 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 लोगो लोगो ना गैर की बातों में ना आना वेला कम में ना आखरी लफ्ज नबी पाक दी बेटी दे निकाह दा टाइम आया उच्ची बोलो इंज नहीं आखरी लफ्ज पढ़न लगा जरा उच्ची बोलो खसूसन नौजवान शहजादे गौर कर लो दुल्हन वाला सूट तैयार है जुना बेजहरा पहनन लगिया ने दरवाजे ते दस्तक होई सैयदा मेरी बेटी दा बदन नंगा है तेरे दरवाजे तो मैं खैरात लेना आया मैं सूट लेना आया बेटी दा बदन ढकन ली अतलुब मिल की मम्मी ऐसे यदा मैं कमीज लेना आया हजरत सैयदा ज़हरा पाक उधर बरात मौला अली दी मस्जिद च बैठी हुई है सैयदा दुल्हन बनन लगियां ने आपने फरमा उम्मी है मैं जी सैयदा फरमा जेड़ा नवा जोड़ा मैं पाना है मेरे नाने दे उम्मती दी बेटी नू दे दे सैयदा तुसी की पहनोगियां आपने कुरान दे चौथे पारे दी पहली आयत पढ़ी फरमा सुन गौर दे नाल लम तनालुल बिर हत्ता तुलफिकु मिम्मा तुहिब्बु रब फरमांदा है मेरी राह विच ओ दे वो जड़ी शै तुहानू दिल नालों ज्यादा प्यारी लगदी है आपने सूट दिता हजरत जबरीले अमीन जन्नत विच सूट लेके आए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए फरमा ज़हरा बेटी रब ने खुद सूट भेज दिता है जन्नत विचों ए पहन लो अर्ज कीती सोहना ये पहनना ताए पहले मैनू मेरा हक मार दसो उच्चिया को सुभान अल्लाह लफ्ज सुनने आले आखिरी लफ्ज गौर ना सुनना जरा फरमा 400 मिसकाल चांदी अली वालों तेरा महार नबी दी बेटी अरज कर दिए सोने मैनू अली कबूल महर कबूल नहीं जिन्ना वड्डा अली है महर भी ओडा ही होना चाहिए मलफ़ पढ़ा तो इजाजत वक्त इजाजत नहीं देता हुजूर पाक ने फरमाया होर बता लेने अरज की सोना नहीं फरमा अली को ते जो कुछ है सी ये रब ने जबरील नु भेजा सोने नु कह दे अली
تے فاطمہ دے محل جنت فاطمہ نو پوچھو قبول ہے عرض کیتی بابا مصطفیٰ مینوں علی قبول ہے اے نکی جی جنت جدی چڑائی زمین آسمان مینوں قبول نہیں چٹا علی ہے اوڈی مہر دی گل کرو عزیزان گرامی پھر رب ذوالجلال نے تیسری مرتبہ جناب جبریل نو بھیجو حضرت جبریل امین آپ میرے آقا دی بارگاہ چاہے سونے فاطمہ نو پوچھو جو آنکھے سنو قبول ہے عرض کیتی بابا نہ مشرق نہ مغرب نہ شمال نہ جنوب نہ زمین نہ آسمان نہ جنت میں پہلا جوڑا تا پانے میرے باب محمد امت شفاعت ہو جائے میرے نبی تے نبی دے خاندان نے تینوں کسے ویلے بھی نہیں بلایا کنے خوش نصیب نے جنہاں اج تین رمضان نہیں بلایا جنی زندگی رہندی آ اے نبی دی بیٹی دے نام لگا دے اے انہاں دی یاد وچ نظرانہ پیش کریا کر شرم و حیا دے ملک دی سالار فاطمہ شرم و حیا دے ملک دی سالار فاطمہ مولا علی دے گھر دا شنگار فاطمہ آقا جدوں سی آندے زہرا جدوں سی آندیاں کھڑے ہوں دے سن حضور انہوں کواں تزیم یا میں پیار فاطمہ سردار جو بھی منگے ترے فاطمہ تو منگی مختار کل دی بیٹی ہے مختار فاطمہ